سندھ اسمبلی کا اجلاس ہوگا اور اجلاس کے ایجنڈے میں کیا شامل ہوگا اس بارے میں جانتے ہیں آزاد نہریوں سے آزاد نہریوں سے رابطہ کرنے کی کوشش کریں گے آپ کو بتاتے چلیں کہ سندھ اسمبلی کا اجلاس آج ہونے جا رہا ہے جہاں پر کچھ قانون سازیاں بھی کی جائیں گی کچھ بل بھی پیش کیے جائیں گے گزشتہ مراد علی شاہ کی زیر سربراہی ایک جو اجلاس ہوا تھا اس میں دو بل منظور کیے گئے جو کہ آج اس اجلاس میں پیش کیے جائیں گے اجلاس کے ایجنڈے کے حوالے سے آپ کو اپ ڈیٹ کریں گے کچھ دیر میں فی الحال آپ کو بتاتے چلیں کہ سندھ اسمبلی کا اجلاس آج ہونے جا رہا ہے سندھ اسمبلی کے اجلاس کے ایجنڈے کے بارے میں آپ کو بتائیں گے سندھ اسمبلی کا اجلاس آج ہونے جا رہا ہے اس کا ایجنڈا کیا ہوگا ایجنڈے میں کیا کیا شامل ہے کن اہم امور پر آج اسمبلی میں بات ہوگی اس بارے میں بھی آپ کو اپڈیٹ کریں گے